السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ٹی شرٹ ڈیزائن، جیسے کہ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ کو بہت سے آئیڈیاز ملیں گے، آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا، تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور یہ ویڈیو اپنے فرینڈس کے ساتھ، ریلیٹیوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ان کی نالج میں بھی اضافہ ہو، انہیں بھی پیڈ پہ آئیڈیاز ملیں۔ ویسے تو ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے لے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ آن لائن منگوانا چاہیں تو آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور ہمیں بہت جلدی مل جاتی ہیں، آپ آن لائن منگوا سکتے ہیں۔ یہ بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں۔ اگر آپ سمپل شرٹ پہ امبرائڈری کروانا چاہتے ہیں تو امبرائڈری بھی کروا سکتے ہیں، بہت زیادہ ایزی ہے۔ اگر آپ خود کرنا چاہتے ہیں تو خود بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کرنے میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے، آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، تو ہم سے کمنٹ کر کے پوچھیں، ہم آپ کو بہت اچھے سے بتائیں گے، سمجھائیں گے، پوری ڈیٹیل سے اس کے ٹیوٹوریل سکھائیں گے کہ آپ کس طرح سے امبرائڈری کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک بار سمجھ جائیں گے تو آپ کا نیکسٹ ٹائم بنانے بہت آسانی ہوگی۔ یہ بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں۔ آپ سمپل شرٹ پہ فلاور کی امبرائڈری بھی کروا سکتے ہیں۔ ویسے تو مارکیٹ میں امبرائڈری کی مشینز اویلیبل ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے بھی کروائیے، لیکن خود کرنے میں مزہ ہوتا ہے اور اپنی مرضی سے ہم اس کے اوپر ڈیکوریشن کر کے اسے خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور بات، جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس تھری آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیار سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر۔ امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی ان سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، بے جھجک ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ کمنٹ میں پرائز ضرور دیا کریں کہ آپ کو اچھی ویڈیو کیسے لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے، تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں اور کوشش کروں آپ کو پیار ساری پکچر دکھا سکوں۔ اوکے ویورز، خدا حافظ۔